سوال: قرآن مجید میں کتنی صورتیں ایسی ہیں جو انبیاء کرام کے نام سے موجود ہیں؟ جواب: قرآن مجید میں 6 صورتیں ہیں جو انبیاء کرام کے نام سے موجود ہیں۔ سوال: اے میرے رب، ان لوگوں کو ہدایت دیجیے، مجھے جانتے اور یہ پہچانتے نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا سے کون سا واقعہ ذہن میں آتا ہے؟ جواب: اے میرے رب، ان لوگوں کو ہدایت دے، یہ مجھے جانتے اور یہ پہچانتے نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا سے سفر طائف کا واقعہ ذہن میں آتا ہے۔ سوال: حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا کا ذکر کس صورت میں کیا گیا ہے؟ جواب: حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا کا ذکر سورۃ مریم میں کیا گیا ہے۔ سوال: کون سا جانور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ میں پھونک مار رہا تھا؟ جواب: گرگٹ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ میں پھونک مار رہا تھا۔ سوال: ام حکیم کون تھی؟ جواب: ام حکیم ابو جہل کی پوتی تھی۔ سوال: ابلیس نے کتنے ہزار سال تک عرش کا طواف کیا؟ جواب: ابلیس نے 14,000 سال تک عرش کا طواف کیا۔ سوال: جنگ احد 3 ہجری میں ہوئی، بتائیں مہینہ کون سا تھا؟ جواب: جنگ احد 3 ہجری میں ہوئی، مہینہ محرم کا تھا۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام کا نام قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کا نام قرآن میں 27 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: کوئی نبی کسی کا شاگرد نہیں ہوا، لیکن وہ کون سے نبی ہیں جو دوسرے نبی کے شاگرد ہوئے؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپ علم اسرار اور طریقت حاصل کرنے کے لیے حضرت خضر علیہ السلام کے پاس گئے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کتنے پیشوں میں ماہر تھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام 1000 پیشوں میں ماہر تھے۔ سوال: قرآن مجید میں جہنم کی نگراں کا کیا نام ہے؟ جواب: قرآن مجید میں جہنم کی نگراں کا نام مالک ہے۔ سوال: احد سے کیا مراد ہے؟
जवाब ओहद से मुराद पहाड़ है। सवाल गज़वा बदर में किस सहाबी ने अपने मामू को अपने हाथ से कत्ल किया था? जवाब गज़वा बदर में हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने मामू को अपने हाथ से कत्ल किया था। सवाल कुरान का दिल किस सूरत को कहा जाता है? जवाब सूरत यासीन को कुरान का दिल कहा जाता है। सवाल सबसे पहले अरबी में खत किसने लिखा था? जवाब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अरबी में खत लिखा था। सवाल मकड़ी के नाम पर किस सूरत का नाम दिया गया है? जवाब मकड़ी के नाम पर सूरत अनकबूत का नाम दिया गया। सवाल वो कौन सी नहर है जो जन्नत से दुनिया में जारी की गई है? जवाब नील नहर जो जन्नत से दुनिया में जारी की गई है। सवाल क़यामत को जो देखना चाहे वो इन सूरतों को पढ़ ले। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुराद किन सूरतों से थी? जवाब सूरत तकवीर, सूरत अनफितार और अल अंशकाक। सवाल सबसे आखिर में किसको मौत आएगी? जवाब सबसे आखिर में रूह निकालने वाले फरिश्ते हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम को मौत आएगी। सवाल अल्लाह पाक को तमाम इंसानों में कौन से इंसान ज़्यादा पसंद और महबूब हैं? जवाब अल्लाह पाक को तमाम इंसानों में अंबिया अलैहिस्सलाम ज़्यादा पसंद और महबूब हैं। सवाल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का क्या नाम है? जवाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम अज़र है। सवाल अल्लाह पाक के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मुबारक पेशा क्या था? जवाब अल्लाह पाक के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मुबारक पेशा खेती बाड़ी था। सवाल अल्लाह पाक के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का दिन कौन सा था? जवाब अल्लाह पाक के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का दिन जुम्मा था।
सवाल, जिस वादी में असहाब कहफ हैं इस वादी का क्या नाम है? जवाब, जिस वादी में असहाब कहफ मौजूद हैं इस वादी का नाम रकीम है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि अल्लाह ताला के किस प्यारे नबी का लक़ब शेखुल अंबिया है? जवाब, अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का लक़ब शेखुल अंबिया है। सवाल, बिस्मिल्लाह सबसे पहले किस नबी पर नाजिल हुई? जवाब, बिस्मिल्लाह सबसे पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। सवाल, हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह जिस वक्त बरे सगीर पाकवा हिंद में आए तो आपके हमरा कितने आदमी थे? जवाब, हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह जिस वक्त बरे सगीर पाकवा हिंद में आए तो आपके हमरा 2 आदमी थे। सवाल, कुरान का अंग्रेजी में तर्जुमा कब हुआ? जवाब, कुरान का अंग्रेजी में तर्जुमा 1951 में हुआ। सवाल, दुनिया में सबसे ज्यादा बोला जाने वाला नाम कौन सा है? जवाब, दुनिया में सबसे ज्यादा बोला जाने वाला नाम मोहम्मद है। सवाल, कुरान करीम की 5 ऐसी सूरतें बयान कीजिए जिनका आगाज अल्हम्दुलिल्लाह से होता है। जवाब, एक सूरह फातिहा, दूसरा सूरह इनाम, तीसरा सूरह कहफ, चौथा सूरह सबा, पांचवा सूरह फातिर। सवाल, अरब में गैब दानों को क्या कहा जाता है? जवाब, अरब में गैब दानों को काहिन कहा जाता है। सवाल, किस वक्त की नमाज की सुन्नतों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस वक्त की सुन्नत तर्क न करना चाहे तुमको घोड़े कुचल डालें? जवाब, नमाज फजर की सुन्नतों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस वक्त की सुन्नत तर्क न करना चाहे तुमको घोड़े कुचल डालें। सवाल, हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो किताब अल्लाह पाक ने आप पर उतारी इसमें सबसे अफजल आयत कौन सी है? जवाब, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल आयत आयतुल कुर्सी है। सवाल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह बोले बेटे कौन थे? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह बोले बेटे हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु थे।
سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر سب سے پہلے کیا تعمیر کیا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر سب سے پہلے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا تھا۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری نماز کون سی پڑھائی تھی؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری نماز مغرب کی پڑھائی تھی۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کے لیے یہ فرمایا کہ اس کے ساتھ اپنی بہن یا بیٹی کا کبھی نکاح نہ کرنا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب پینے والے کے لیے یہ فرمایا کہ اس کے ساتھ اپنی بیٹی یا بہن کا کبھی نکاح نہ کرنا۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند گرہن کے وقت نماز پڑھی اور کہاں پڑھی؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند گرہن کے وقت مسجد میں چلے جاتے اور لمبی لمبی 2 رکعت پڑھتے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہاں بسایا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام سے 8000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو آسمان میں بسایا تھا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جنوں کو کہاں بسایا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام سے 8000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے جنوں کو زمین پر بسایا تھا۔ سوال: خیبر کس شہر کے قریب واقع ہے؟ جواب: خیبر مدینہ کے قریب واقع ہے۔ سوال: اسلام میں قریش کے سامنے سب سے پہلے زور سے قرآن پڑھنے والے کون ہیں؟ جواب: اسلام میں قریش کے سامنے سب سے پہلے زور سے قرآن پڑھنے والے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ہیں۔ سوال: مرد کو عورت کے ساتھ ایام حیض میں کیا کرنے سے منع کیا گیا ہے؟ جواب: مرد کو عورت کے ساتھ ایام حیض میں صرف تعلق زن و شوہر سے بچنا ضروری ہے، اس کے علاوہ اور دیگر کام جائز ہیں۔ سوال: الطور پہاڑی پر کس نبی نے اللہ سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل کیا؟ جواب: الطور پہاڑی پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل کیا۔ سوال: عرب کے قبائل کس نسل سے تعلق رکھتے ہیں؟ جواب: عرب کے قبائل سامی نسل سے تعلق رکھتے ہیں۔
سوال: حضرت زکریا علیہ السلام الزام سے بچنے کے لیے جنگل کی راہ جا رہے تھے تو طاقو میں بنی اسرائیل کے لوگ آئے تو آپ نے ڈر کے مارے کس چیز سے پناہ طلب کر لی تھی؟ جواب: آپ نے ڈر کے مارے ایک درخت سے پناہ طلب کر لی تھی۔ سوال: عرب میں کون سی معدنیات پائی جاتی ہیں؟ جواب: عرب میں سونے اور چاندی کی کانیں ہیں۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کس کا بھائی ہونے کا شرف حاصل ہوا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھائی ہونے کا شرف حاصل ہوا۔